مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك. دنيا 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 دنيا. ذرا اس کلام کو رنگ میں سنیے مزہ آ جائے گا، ایسا لگے کہ بس آٹھ بج رہا ہے، یہ دو نہیں بج رہے محبت کے ساتھ. سنیں یہ مسکراتا ہوا چہرہ، یہ میرے نوجوان تیار ہے سوال کرے. دنیا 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 اور اقبال لا سار کر دی جا. سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، ذرا زور سے بولو، ہاتھ اٹھے ہاتھ اٹھے زبان کھولے. سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مرحبا، ذرا زور سے بولو مرحبا، لب چوم کے بولو مرحبا. مرحبا یا مصطفیٰ، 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 مرحبا یا مصطفیٰ. پکی کی آمد، بلند آواز سے طہٰ کی آمد، یاسین کی آمد، مرحبا، سارا زور سے بولو مرحبا، شرما نہ چھوڑو مرحبا. سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا. اعلی حضرت میرے امام کیا فرماتے ہیں، ملاحظہ فرمائے کہ سو نہ جنگل رات اندھیرے چھائی بدلی بدلی تالے ہے، سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی تالے ہے. سونے والو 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 جاگت رہیے چوروں کے رکھوالے ہے. سونے والو جاگت رہیے چوروں کے رکھوالے ہے. حضرت نے ہم کو ہوشیار کر دیا. آقا نے ہم سب کا پیڑا، بلند آواز سے، آقا نے ہم سب کا پیڑا پار کر دیا. سرکار کی آمد، ایک ایک شخص یاد ہے نبی کے نام پر، ایک ایک شخص ہے. سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، ذرا زور سے بولو. کتاب الدین بھائی سماعت کریں، لاجواب سو، اللہ سلامت رکھے. سرکار کی آمد، بلند آواز سے، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مرحبا، ذرا زور سے بولو مرحبا، لب چوم کے بولو مرحبا. ایک شعر پڑھتا ہوں، میرے اعلی حضرت کو اعلی حضرت کیوں کہا گیا؟ سماعت کریں، سماعت کریں، انشاءاللہ تڑپ جائیں گے. میرے اعلی حضرت کو یوں ہی اعلی حضرت نہیں کہا گیا ہے، اعلی حضرت نے وہ کارنامہ پیش کیا ہے کہ اعلی حضرت کہا گیا. سنیے کہ اعلی حضرت سے یہ نان پارا کہے
دیتا ہے سنے تڑپ جائیں گے آلہ حضرت سے یہ نان پالا کہتا ہے آلہ حضرت سے یہ نان پالا کہتا ہے آلہ حضرت سے یہ نان پالا کہتا ہے میرے لیے پھر ایک قصیدہ آج تجھ کو لکھنا ہے آج تجھ کو لکھنا ہے میرے لیے بھی ایک قصیدہ آج تجھ کو لکھنا ہے آلہ حضرت حضرت نے فوراً انکار کر دیا کہ آقا نے ہم سب کا بیڑا پار کر دیا سب کا بیڑا پار کر دیا سرکار کی آمد بلند آواز سے آواز نکلے محسوس ہو کہ شان گیا بھی 8 بجے پڑ رہا ہے 10 بجے پڑ رہا ہے یہ محسوس نہ ہو چینل والے بیٹھے ہیں یہ یوٹیوب پہ ڈالیں گے سارے لوگ دیکھیں گے کہ خواجہ محمد پور والے 2 بجے رات میں بھی اس طریقے سے سن رہے تھے لگ رہا تھا کہ 10 بج رہا ہے سرکار کی آمد آواز اٹھے سرکار کی آمد دلدار کی آمد ذرا زور سے بولو مرحبا لب چوم کے بولو مرحبا ایک شعر پڑھ داؤں کہہ دے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین ایک ہاتھ کو امام حسن کا جھنڈا بنائے دوسری ہاتھ کو امام حسین کا جھنڈا بنائے کہہ دے یا حسین یا حسین سنے کہ نا جا کی امت کو کہہ دے کہ نا جا کی امت کو دین حق بچانے کو کہ نا جا کی امت کو دین حق بچانے کو جان کی امت کو دین حق بچانے کو آئے گا میدان میں وہ اپنا سر کٹائے گا آئے گا میدان میں وہ اپنا سر کٹائے گا آئے گا میدان میں وہ اپنا سر کٹائے گا کربلا میں کربلا میں کربلا میں کربلا میں کربلا میں کربلا میں اصغر کو تیار کر دیا حسین نے ہم سب کا بیڑا پار کر دیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر شہید کربلا ذکر امام حسین ذکر امام حسین نعرہ تکبیر اب ایک کلام سناتا ہوں بالکل نیا کلام ہے سماعت کریں تیار رہیں